अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अवाम का पाकिस्तान और मैं हूं बिलाल मुहय्युद्दीन। नाजरीन कराम, उम्मीद है आप जहां कहीं भी होंगे अपने अहले खाना के साथ होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाजरीन कराम, पाकिस्तान की बदलती सियासी सूरत हाल में कुछ बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ नए इंकशाफात हुए हैं जो मैं आपके साथ इस वीलॉग में शेयर करूंगा कि इमरान खान किसको आर्मी चीफ लगाना चाहते थे, एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल रह सकती है या नहीं, नवाज शरीफ लंदन में किसके साथ खुफिया मुलाकातें करते थे और जहांगीर तरीन और अलीम खान के साथ इमरान खान की राहें क्यों जुदा हुईं और शेख रशीद ने कुछ नया पिंडोरा बक्स खोल दिया है। ये सारी खबरें हम आपको आगाह करेंगे इस वीलॉग में। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाजरीन कराम, इमरान खान साहब से जब से वो इख्तिदार से उतरे हैं बहुत से सवालात थे जिनके जवाबात अवाम उनसे सुनना चाहती थी। कल होने वाली एक पॉडकास्ट में इमरान खान से यह सवाल पूछा गया कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ आपके ताल्लुकात कैसे खराब हुए। एस्टेब्लिशमेंट जो कि हमें पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में यह सुनने को मिल रहा था कि पाकिस्तानी फौज और हुकूमत एक पेज पर हैं, जो हम पिछले 3.5 सालों से ये बात सुन रहे थे। एकदम से ऐसा क्या हुआ कि फौज और इमरान खान के दरमियान इख्तलाफात शुरू हो गए, जिसकी वजाहत करते हुए इमरान खान ने अल्ल अलान ये बात बोली कि ये परसेप्शन दी जा रही थी कि मैं जनरल फायज को आर्मी चीफ लगाना चाहता हूं, मैं आर्मी चीफ उनको लगाना चाहता था, जिसकी वजह से ये सारे तनाज़ात खड़े किए गए। जबकि मैं वाज़ेह ये बात बोल देना चाहता हूं कि मसला ये नहीं था, मसला ये था कि मुझे जुलाई से ही पता चल गया था कि मेरी हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है और अफगानिस्तान में जो सूरत हाल पैदा हो चुकी थी, जो अमेरिका का अफगानिस्तान से एग्जिट हो रहा था, उससे मुझे ये इस चीज का डर था कि अफगानिस्तान में सिविल वार होने का खतरा है, जिसके असरात डायरेक्टली पाकिस्तान के ऊपर पड़ेंगे। इसलिए मेरी कोशिश थी कि मैं जनरल फायज जो कि उस वक्त DGISI थे उनको मजीद 1 साल ना चेंज किया जाए, और मुझे यह भी पता था कि हमारी गवर्नमेंट के ऊपर इन सर्दियों में मुश्किलात आने वाली हैं। तो मेरी कोशिश थी कि जो DGISI पिछले 5 साल से चले आ रहे थे उनको 1 साल और चलने दिया जाता। यही बात थी। इसके अलावा मेरी एस्टेब्लिशमेंट के साथ ना कोई लड़ाई थी। मैं कभी भी एस्टेब्लिशमेंट को पंजाब पुलिस नहीं बनाना चाहता था। जैसा कि आपको पता है कि नवाज शरीफ, उन्होंने खुलेआम बोला कि नवाज शरीफ फौज को कंट्रोल करना चाहता था और नवाज शरीफ ने हमेशा कोशिश की है कि वो पाकिस्तानी फौज को पंजाब पुलिस बनाए, लेकिन मेरा इस तरह का कोई परसेप्शन नहीं था। मैंने कभी किसी फौज के काम में ना मुदाखलत किया, ना मैंने कभी किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई करवाई है। एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उन्होंने बोला, उन्होंने खुलकर यह बात बोली कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये बोलती है कि हम न्यूट्रल हैं। तो उन्होंने कहा कि न्यूट्रल इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता, या आप हक के साथ खड़े होते हैं या आप बातिल के साथ खड़े होते हैं। तो ये जो न्यूट्रल वाली पॉलिसी है, ये जो है इसकी उनको समझ नहीं आई। वो कह रहे हैं कि ये मेरी समझ से बालातर है कि कैसे कोई इंसान न्यूट्रल हो सकता है, जैसे जबकि हमें यह हुक्म दिया गया हमारे दीन की तरफ से भी कि या हक के साथ खड़े हो जाओ या बातिल के साथ। न्यूट्रल वाली इस दुनिया में कोई चीज नहीं है। नाजरीन कराम, नवाज शरीफ के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स, कुछ अहम खबरें सामने आई हैं कि नवाज शरीफ इस ईद के मौके के ऊपर अपनी एक निजी महफिल में उन्होंने ये बैठकर ये बात बोली, जिसमें चंद उनके अजीज सहाफ़ी मौजूद थे और साथ उनकी कुछ जो अहम उनके करीबी लोग मौजूद थे। उन्होंने ये बात बोली है कि मुझसे मेरे साथ एक वादा किया गया था कि इमरान खान जो है ये चाहता है कि पाकिस्तान के अंदर सदारती जो है निज़ाम है उसको लाया जाए और 15 साल के लिए पाकिस्तान में सदारती निज़ाम कायम कर दिया जाए। और हमें यह बात बताई गई कि अगर इमरान खान ने यह सदारती निज़ाम कायम कर दिया तो आपके लिए बहुत मुश्किलात होंगी, लिहाजा जैसा भी हो, जो मर्जी हो, इमरान खान की हुकूमत को मिलकर उतारा जाए। और हम आपको इस बात की गारंटी देते हैं
کہ عمران خان نئے سیٹ اپ میں موجود نہیں ہوں گے. عمران خان آنے والے الیکشن میں بالکل بھی نئی حکومت بنانے کا ہم ان کو موقع نہیں دیں گے. یہ بات نواز شریف کی طرف سے بتائی گئی ہے. انہوں نے یہ بولا کہ عمران خان جنرل فائز کو جو ہے وہ ڈی جی چیف آف آرمی سٹاف لگانا چاہتا تھا اور اس وجہ سے اس کی حکومت کو گرایا گیا ہے. یہ بات نواز شریف نے ایک نجی محفل میں کی ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ نواز شریف کو پاکستان میں سے کون اتنی طاقتور شخصیت ہے کہ جس نے نواز شریف کو اس بات کی گارنٹی دے دی کہ عمران خان کی حکومت کو گرائیں گے, عمران خان کو صدارتی نظام نہیں لانے دیں گے اور عمران خان کو اگلے سیٹ اپ میں پاکستان کا وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے. یہ بہت اہم سوال ہے کہ کس نے نواز شریف کو یہ گارنٹی دی ہے. اس حوالے سے شیخ رشید نے بھی کچھ پنڈورا باکس کھولا ہے, وہ میں آپ کو آگے جا کے بتاتا ہوں. اسی حوالے سے عمران خان سے ایک سوال پوچھا گیا کہ جہانگیر ترین اور علیم خان کے ساتھ آپ کی راہیں کیوں جدا ہو گئیں. عمران خان نے جس کے اوپر کھلا یہ واضح پیغام دیا کہ ان دونوں نے 11 سال پہلے پارٹی کو جوائن کیا. جب 2011 میں ہماری پارٹی نے ایک دم سے, ہماری تحریک نے جو ہے وہ دم پکڑا, عروج پکڑا, تو ان دونوں نے ہماری پارٹی کو جوائن کیا اور انہوں نے محنت بھی کی ہے, پارٹی میں بہت لگن کے ساتھ کام بھی کیا ہے. لیکن تنازع کہاں پہ آ کر کھڑا ہوا کہ جہانگیر ترین جب پاکستان میں چینی کا سکینڈل سامنے آیا اور میرے پاس رپورٹیں پہنچی تو اس میں جہانگیر ترین ایکسپوز ہو گئے. علیم خان نے راوی میں 300 ایکڑ زمین جو تھی وہ خریدی اور وہ اس کے اوپر اپنے قرضے معاف کروانا چاہتے تھے اور یہ مجھ سے امید رکھ رہے تھے کہ جیسے نواز شریف اور زرداری کرتے آئے ہیں میں بھی یہی کروں گا اور ان کو اس چیز کے اوپر چھوٹ دے دوں گا, جبکہ میں نے ایسا نہیں کیا. تو آج وہ لوگ جا کر ان لوگوں کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں کہ جن کے لیے میری ساری سیاست ہے. میں نے ساری زندگی یہ بات بولی کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں, میری سیاست ہی کرپشن کے خلاف تھی, اور اگر یہ لوگ ان کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے ہیں تو اس کا مطلب سیدھا یہ ہے کہ کرپشن ان کے لیے کوئی مشکل کی بات نہیں ہے. اور میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ آنے والے الیکشن میں جس کو بھی ٹکٹ دوں گا میں اس سے پہلے اوت لوں گا, میں اس سے حلف لوں گا کہ اگر تم نے پاور میں آ کر اپنے بزنس کو بڑھاوا دینا ہے تو بالکل بھی میں اس کو یہ ٹکٹ نہیں دوں گا. 100% میں نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ دوں گا. کپتان کے جلسوں کی آج ایک لہر شروع ہو رہی ہے. آج 6 مئی ہے اور پہلا جلسہ جو ہے وہ کپتان کا وہ میاں والی سے شروع ہو رہا ہے. 6 تاریخ سے لے کر 20 تاریخ تک یہ جلسے ہر روز کی بنیاد کے اوپر پورے پاکستان میں یہ جلسے ہوں گے اور ان جلسوں کا مقصد صرف یہ ہے کہ عوام کو چارج اپ کیا جائے, عوام کو ایک آزادی لانگ مارچ کے لیے تیار کیا جائے کہ جب وہ لانگ مارچ کی کال دیں تو کم از کم 20 لاکھ لوگ لازم اسلام آباد میں پہنچیں تاکہ وہ اس امپورٹڈ حکومت کا خاتمہ کر سکیں. ناظرین کرام, شہباز گل کی گاڑی کو کل پیچھے سے ہٹ کیا گیا جس کے نتیجے میں ان کی گاڑی الٹ گئی اور شہباز گل کو چوٹیں آئی ہیں. اس حوالے سے شہباز گل نے یہ پیغام جاری کیا ہے کہ یہ کوئی حادثہ نہیں تھا بلکہ سوچی سمجھی سازش کے تحت ان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے. یہ گاڑی بہت دیر سے ان کا پیچھا کر رہی تھی اور جیسے ہی اس نے موقع پایا گاڑی کو ہٹ کیا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اگر یہ کوئی حادثہ ہوتا تو دوسری گاڑی والا یقیناً وہاں پر رکتا, وہ دیکھتا کہ دوسری جو گاڑی کو ہٹ ہوا ہے اس میں یہ لوگ زندہ ہیں یا مر گئے ہیں یا زخمی ہیں, لیکن اس نے گاڑی کو ٹچ کیا, گاڑی کو الٹا کیا اور گاڑی دوسری گاڑی والا بھاگ گیا. ہٹ اینڈ رن کیس ہے یہ اور اس کے اوپر لازم تحقیقات ہونی چاہیے, لیکن کرے گا کون؟ کیونکہ شہباز گل نے ایک دن پہلے یہ بات بولی تھی کہ ہمیں قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ ہمیں مارنا چاہتے ہیں تو ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ آؤ اور ہمیں مارو. اور رانا ثناء اللہ جو وزارت داخلہ پاکستان ہے انہوں نے پہلے اس چیز کا اندیا دیا ہے کہ ہم ان کو گرفتار کریں گے, دھمکیوں پہ دھمکیاں وہ دے رہے تھے. تو اب یہ اس کے اوپر ایک کمیشن بننا چاہیے جو اس بات کی تحقیق کرے کہ یہ حملہ تھا یا کہ حادثہ. ناظرین کرام, شیخ رشید نے ایک کچا چٹھا کھول دیا ہے. انہوں نے اپنی ایک بیان میں یہ بات واضح کی ہے
کہ نواز شریف کے ساتھ جو لندن میں ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں اور نواز شریف کو جو وہاں پر گارنٹیاں ملتی رہی ہیں، یہ گارنٹیوں کا مجھے اور عمران خان کو پہلے سے علم تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس یہ خبر بہت باوثوق طریقے سے پہنچ چکی تھی کہ نواز شریف لندن میں بیٹھ کر یہ سازش کر رہے ہیں، نواز شریف وہاں پر کن کن کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں، کون ان کے پاس جا رہا ہے، کون نواز شریف کو گارنٹیاں دے رہا ہے، اس بات کا انہیں بخوبی پتا تھا، اور وہ آنے والے وقتوں میں ہر چیز قوم کے سامنے کھول کر رکھیں گے۔ جبکہ نواز شریف کو لگتا تھا کہ یہ کوئی خفیہ ملاقات ہے اور کسی کو اس کے بارے میں نہیں پتا چلے گا، لیکن اب یہ بات بہت کھلے طریقے سے قوم کے سامنے آ گئی ہے اور شیخ رشید نے اس خبر کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔